بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون دل کی بیماریاں اس عنوان کے تحت جاری ہمارے اپنے اس سلسلے کا ایک اور عنوان ایک اور موضوع ایک اور بیماری کا تذکرہ لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں انسان کے دل کو لگنے والی جو بیماریاں ہیں وہ کبھی انسان کے باطن تک رہتی ہیں کبھی انسان کے باطن سے آگے بڑھ کر انسان کے ظاہر کو بھی اپنے لپیٹ میں لے لیتی ہیں اس طرح وہ بیماری جو دل کے اندر ہوتی ہے دل کے اندر رہتے ہوئے بھی شر پھیلاتی ہے اور دل سے آگے بڑھ کر انسان کے اپنے ظاہر کو بھی اپنے لپیٹ میں لینے کے بعد انسان کو مختلف قسم کے نقصانات سے دوچار کرتی ہیں آج آپ کے سامنے میں جس بیماری کا ذکر کرنے جا رہا ہوں بدقسمتی سے یہ بیماری مسلم سماج کا غیر تعلیم یافتہ طبقہ زیادہ تر اور ذرا کم و بیش تعلیم یافتہ طبقہ بھی اس مرض کا شکار ہے اس میں مبتلا نظر آتا ہے اس بیماری کا نام ہے اعراض کی بیماری اعراض عربی زبان کا لفظ ہے اس کا معنی ہے منہ موڑنا پیٹ پھیرنا رخ بدل لینا لیکن صرف منہ موڑ لینا صرف رخ پھیر لینا صرف یہی الفاظ اس کے مفہوم کو ادا کرنے کے لیے کافی نہیں اعراض کے اندر یہ معنی داخل ہے کہ آدمی رخ موڑے تو اس احساس کے ساتھ موڑے کہ جیسے جو بات اس کے سامنے کہی جا رہی ہو اس کی کوئی اہمیت نہ ہو اس کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت کوئی وقعت کوئی وزن نہ ہو اس کی نظر میں وہ ایسی کوئی بات نہیں جو اس کی توجہ چاہتی ہو اس کی نظر میں وہ بات ایسی ہے کہ اس بات کو سننے کے بجائے اس بات کی طرف سے رخ پھیر لینا ہی زیادہ مناسب اقدام ہے اعراض کے ایک چھوٹے سے لفظ کے اندر یہ تمام مفاہیم یہ تمام معانی شامل ہو جاتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں اعراض یعنی انسان اگر اعراض کا رویہ اختیار کرتا ہے تو یہ اعراض کس سے ہوگا ظاہر بات ہے ہدایت کا جو راستہ ہدایت کی جو بات قرآن کی کوئی تعلیم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث یا اسلامی شریعت کا کوئی ایسا مسئلہ جو انسان کی بھلائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ساتوں آسمانوں کے اوپر سے اتاری وہ بات جس میں اس کا اپنا فائدہ وہ بات جس کا مقصود اس کی زندگی سدھارنا ہے اس کو آخرت میں کامیابی سے ہمکنار کرنا ہے وہ بات وہ ہدایت جو اس کی اپنی ضرورت ہے اس کی اپنی ضرورت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ساتوں آسمان کے اوپر سے فرشتوں کے ذریعے انبیاء تک پہنچائی انبیاء کے ذریعے امتیوں تک پہنچائی اور آج بھی امت کے جو علماء ہیں وہ اپنی زندگیاں لگا کر کھپا کر اپنی زندگی میں قربانیاں پیش کرنے کے بعد ان باتوں کو حاصل کرتے ہیں اور پھر ان ساری قربانیوں اور ساری ترتیب کے بعد ایک بات ہدایت کی اس آدمی کے سامنے پہنچتی جس میں اول و آخر اسی سامنے والے کا فائدہ ہے تو وہ آدمی اس بات کی طرف سے ایسے رخ موڑ لیتا ہے ایسے جو ہے پیٹ پھیر لیتا ہے جیسے اس کی اس کو ضرورت ہے ہی نہیں اس کی نظر میں اس کی کوئی اہمیت ہے ہی نہیں اس کی کوئی حیثیت ہے ہی نہیں اسلامی شریعت کی نظر میں یہ انتہائی خطرناک قسم کا جرم ہے جو آدمی اس مرض کا شکار ہوتا ہے وہ آدمی انتہائی خطرناک قسم کے جرم کا ارتکاب کر رہا ہے اور اس اعراض کا تعلق بظاہر انسان کے ظاہر سے دیکھنے میں اعراض انسان کا ایک ظاہری عمل ہے ظاہری فعل ہے لیکن یہ بات ہم اور آپ اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں
اعراض کا جو معنی و مفہوم ابھی میں نے آپ کے سامنے بتایا ہے اس کی روشنی میں اعراض کا مطلب ہی یہ ہے کہ اس کے دل نے آنے والی بات کی اہمیت کو تسلیم نہیں کیا، اس کے دل نے اسے سجھایا ہے، اسے سمجھایا ہے کہ وہ بات غیر اہم ہے۔ انسان کا دل ہی فیصلے کرتا ہے اور انسان کے اعضاء انہی فیصلوں کو نافذ کرتے ہیں۔ تو یہ جو اعراض، چاہے منہ پھیر کر ہو، پیٹ پھیر کر ہو، رخ بدل کر ہو، مجلس کر اٹھ کر چلے جانے والا انداز ہو، یا اپنے آپ کو دوسری گفتگو میں مشغول کر لینے والی بات ہو، یا اعراض کا ایک طریقہ یہ بھی کہ سامنے والے سے کہا جائے اب اس موضوع پہ آپ اور نہ بولو، آپ مزید ہم کو نہ سمجھاؤ، آپ ہمیں مزید نہ بتلاؤ۔ الفاظ، انداز، طریقہ چاہے جو بھی ہو، لیکن ہدایت کی بات کو سننے سے آدمی اپنے آپ کو روک لے، اپنے آپ کو دور کر لے، ایک طرح سے یہ کہے کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، تب پھر اسلامی شریعت کی نظر میں یہ انسان کے دل کو لگنے والی وہ بیماری ہے جس نے یہ اثر دکھایا ہے کہ اب اس کا ظاہر بھی اس کے دل کی تائید کرتے ہوئے خود اپنی ضرورت یعنی ہدایت کے سامان سے رخ موڑنے کو پسند کر رہا ہے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جو اعراض ہے یہ انتہائی سنگین جرم ہے۔ جو آدمی اعراض سے کام لیتا ہے، جو آیت اس درس کی ابتدا میں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے اعراض کرنے والوں کو دو نام دیے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو دو نام یا ان کی دو صفتیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی، کہا کہ یہ اعراض کرنے والے ایک طرف تو ظالم ہیں اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے ان کو مجرم کہا۔ ان کو ابتدا میں ظالم کہا، ان کو انتہا میں اللہ نے مجرم کہا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ، اس انسان سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جسے اس کے رب کی آیتوں کے ذریعے نصیحت کی گئی، اسے یاد دہانی کروائی گئی کہ اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے، اس سے اس کا رب چاہتا کیا ہے، اس کی ذمہ داری کیا ہے، اسے کرنا کیا ہے، اسے وہی باتیں یاد دلائی گئیں جن باتوں کا وہ ازل میں اقرار کر کے آیا، اسے یاد دہانی کروائی گئی۔ ثم اعرض عنہا، یاد دہانی کروانے پہ قبول کرنے سننے کے بجائے وہ آدمی منہ موڑ کر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے، یہ ظالم ہے، یہ آدمی ظلم کر رہا ہے۔ کون سا، کس پر ظلم کر رہا ہے، یہ آدمی کس پر ظلم کر رہا ہے؟ سب سے پہلے تو اپنے آپ پر ظلم کر رہا ہے، اس لیے کہ اس کے اپنے نفس کا یہ حق بنتا ہے کہ ہدایت کے راستے کو وہ قبول کرے اور اپنائے اور اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے بچائے۔ اعراض کر کے، منہ موڑ کر، رخ بدل کر، پیٹ پھیر کر، اس نے اپنے نفس کے ساتھ ظلم کیا ہے، یہ ظالم ہے کہ یہ آدمی اپنے آپ کے ساتھ ظلم کر رہا ہے، اپنے نفس کے ساتھ ظلم کر رہا ہے۔ یہ ظالم ہے جو اپنے نفس کے بھلے کے بجائے برا چاہ رہا ہے اور اپنے نفس کو ایسے خطرناک انجام سے دوچار کرنے جا رہا ہے جس میں اسے ناقابل برداشت قسم کے عذاب کو جھیلنا ہے۔ یہ ظالم انسان، یہ نہ صرف اپنے آپ پہ ظلم کر رہا ہے، یہ قرآن کی ان آیتوں کے ساتھ بھی ظلم ہے، اس لیے کہ ان آیتوں کا یہ حق ہے، قرآن کی ان آیتوں کا یہ حق ہے کہ جب وہ پڑھی جائیں تو ان کو غور سے سنیں۔ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، یہ قرآن کا حق ہے کہ جب یہ قرآن تمہارے سامنے پڑھا جائے تو تم بغور سنو، اپنے کان دھرو، ان کے معنی و مطلب کو سنو، سمجھو، اور اس کے بعد اس پر عمل کرنے کی بھی عادت ڈالو۔ بجائے اس کے کہ تم اس قرآن کا جو حق بنتا ہے سننا چاہیے، اپنانا چاہیے، اسے قبول کرنا چاہیے، اس کے بجائے تم منہ موڑ کر جاؤ، پیٹ پھیر کر جاؤ، تو تم نے قرآن کی ان آیتوں کے ساتھ بھی ظلم کیا۔ اعراض کرنے والا انسان قرآن کی آیتوں کے حق میں بھی ظالم ہے۔ قرآن کی آیتوں کے ساتھ ساتھ ان قرآن کی آیتوں کو لانے والے، پہنچانے والے جو انبیاء ہیں یا جو فرشتے ہیں یا جو اہل علم ہیں، ان تمام نے جو قربانیاں دی ہیں تاکہ تم جیسوں تک یہ حق بات پہنچ جائے، یہ حق اور حقیقت تم پر آشکارا ہو جائے، تم پر کھل جائے، تم بات سمجھ سکو، جنہوں نے ساری محنتیں کی، ساری قربانیاں دیں، اپنی طرف سے اپنا فریضہ نبھایا، اپنی ذمہ داری ادا کی، تم نے اس کو قبول نہ کر کے، اس سے اعراض کر کے ان کے ساتھ بھی ظلم کیا ہے۔ ان کی ان قربانیوں کا تقاضا تھا کہ تم ان کے احسان مند ہوتے، ان کی ان قربانیوں کا تقاضا تھا کہ تم
اس کو قبول کر کے اس کا اظہار کرتے کہ تم پر گویا انہوں نے جو احسان کرنا چاہا واقعی معنوں میں تم اس کے لائق ہو. تم نے اعراض کر کے گویا یہ پیغام دینے کی کوشش کی کہ ان لوگوں نے جو بھی محنت کی, جو بھی قربانی دی, جو بھی انہوں نے ذمہ داریاں نبھائیں گویا انہوں نے بیکار کیا, یہ تم نے ظلم کیا ہے ان پر. اور اگر کہہ سکیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا کلام تھا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھیجی ہوئی آیتیں تھیں. ان آیتوں کو پڑھ کر سن کر تمہیں ایمان لانا چاہیے تھا کہ یہ رب ذوالجلال کے کلام کا حق تھا, لیکن تم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی ایک طرح سے نعوذ باللہ وہ روش اختیار کی جو ظالمانہ روش ہے, یعنی اللہ کے ساتھ فرما برداری کا رویہ اختیار کرنے کے بجائے نافرمانی کا رویہ تم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اختیار کیا. یہی ظلم ہے کہ جہاں جو چیز رکھنی چاہیے, جہاں فرما برداری کرنی چاہیے, وہاں آ کر تم نے نافرمانی کی, یہ تمہارا اپنا ظلم ہے. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ابتدا میں اعراض کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظالم کہا, اور نہ صرف یہ کہ ظالم کا, اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو قرآن کی آیتوں سے اسے نصیحت کی جا رہی ہے تو وہ اس سے اعراض کر رہا ہے, منہ پھیر رہا ہے, رخ موڑ کر جا رہا ہے, پیٹ پھیر کر چلا جا رہا ہے, اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے. اور اسی آیت کے اختتام میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا انا من المجرمین منتقمون, اللہ تعالیٰ نے اسے مجرم کہا, ان کو مجرم کہا جو لوگ اللہ تعالیٰ کے احکامات سے, اللہ تعالیٰ کی آیات سے, نبی کے فرمودات سے اعراض کرتے ہیں, منہ موڑتے ہیں, رخ پھیرتے ہیں, اعراض کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے مجرم کہا, ان کو دوسرا نام مجرم کا دیا. یہ ظالم بھی ہیں, یہ مجرم بھی ہیں, اور نہ صرف یہ کہ مجرم ہیں, آگے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انا من المجرمین منتقمون, اللہ تعالیٰ نے وعید بھی سنائی, اللہ تعالیٰ نے وعید بھی سنائی, کہا کہ ہم ایسے مجرموں سے انتقام یعنی بدلہ لینے والے ہیں, یعنی آج تمہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اختیار دے کر بھیجا ہے, تم نے اپنے اختیار کا مظاہرہ کچھ یوں کیا کہ تم نے اعراض کیا, کل اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم میں ڈال دیں گے اور تمہاری طرف سے اعراض کر لیں گے تو تم پر جو بیتے گی تمہیں اس کا مزہ چکھنا پڑے گا. ناظرین کرام, اعراض کے سلسلے میں قرآن مجید کی اس ایک آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ساری تفصیلات بیان فرمائی ہیں. اس آیت میں بیان کیے گئے یہ سارے نام اور یہ وعید مجھ کو اور آپ کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہم اور آپ اس بات کا جائزہ لیں کہ کہیں ہم اور آپ اس اعراض کے مرض میں مبتلا نہ ہو گئے ہوں. میں آپ کے سامنے یہ بات بیان کروں, میں نے آج کی مجلس کی شروعات میں ہی یہ بات رکھی کہ یہ ایک ایسا مرض ہے کہ ہمارے سماج کے غیر تعلیم یافتہ طبقے میں زیادہ تر ہے, اور تعلیم یافتہ طبقے میں بھی کہیں نہ کہیں یہ نظر آتا ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ بات کہی اور یہ بات ذکر کی ہے. یہ ہوتا کیسے ہے؟ اکثر لوگ یہ سمجھ کر کہ ہمارے والدین نے ہمیں دین نہیں پڑھایا, ہمارے والدین نے ہمیں دین نہیں سکھایا, ساری زندگی وہی جہالت اور لا علمی کے انداز میں گزارنا چاہتے ہیں. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, علم کا ایک درجہ ہے, علم کی ایک مقدار ہے کہ اتنا علم سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے. ہر مسلمان مرد اور عورت پر یہ فرض ہے کہ علم کی ایک مخصوص مقدار وہ ضرور حاصل کرے, یعنی اتنا علم کم از کم حاصل کرے جس سے اسے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل ہو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت حاصل ہو, اسے دین کی اتنی معرفت حاصل ہو جس سے وہ اپنے واجبات کو جانتا ہو, اپنے فرائض کو جانتا ہو, چاہے اس کا تعلق حقوق اللہ سے ہو, چاہے اس کا تعلق حقوق العباد سے ہو. اپنے واجبات اور فرائض کے حد تک کی معلومات, دین کی معلومات آدمی کے پاس ہونی چاہیے. اتنا علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اب چاہے وہ پڑھا لکھا مسلمان ہو یا ان پڑھ مسلمان ہو, پڑھا لکھا ہے تو پڑھا لکھا انسان پڑھ لکھ کر اہل علم کے سامنے پڑھ لکھ کر بیٹھ کر سیکھے, اور اگر پڑھا لکھا نہیں ہے, ان پڑھ آدمی ہے, کتابوں کے سہارے, قلم کے سہارے نہیں سیکھ سکتا تو تلقین کے ذریعے اہل علم کے پاس بیٹھ کر سیکھے. لیکن اتنا دین سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اب اگر والدین نے کبھی بچپن میں نہیں پڑھایا تھا تو اس زمانے میں ان کے پاس عذر تھا کہ علماء کی کمی تھی, مدارس کی کمی تھی, مسجدیں کم تھیں یا موجود مسجدوں میں تعلیم کا ویسا نظم نہیں رہا ہوگا. لیکن آج اگر یہ سارے وسائل میسر ہیں, مہیا ہیں,
اور اللہ کے فضل و کرم سے سائنس اور ٹیکنالوجی کی یہ جو ترقی ہے، اس ترقی کے بعد آج اللہ تعالیٰ نے جو وسائل مہیا کیے ہیں، ان وسائل کے ہوتے ہوئے آج دین کی اتنی باتیں سیکھنا ہر مسلمان کے لیے تقریباً آسان ہو چکا ہے، الا ماشاءاللہ کسی کے پاس ایسا عذر ہو کہ اتنے سب کچھ وسائل کے بعد بھی وہ نہیں سیکھ سکتا ہو تو بات الگ ہے، ورنہ ایک عام مسلمان آج یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نہیں سیکھ سکتا، مجھے کوئی سکھانے والا نہیں۔ جب یہ سارے وسائل مہیا ہو، میسر ہو، یہ سارے کے سارے وسائل موجود ہوں، آدمی اس کے باوجود بھی دین نہ سیکھے، اپنے دین کی اتنی معلومات نہ لے، علم کا وہ درجہ بھی اپنے اندر پیدا نہ کرے جو ہر مسلمان پر فرض ہے، تو یہ حقیقت میں اعراض ہے، یہ اعراض ہے، یہ منہ موڑنے والی بات ہے۔ اس تفصیل کی روشنی میں آپ ذرا بتائیں کہ کیا ہمارے سماج کے اندر ایک بڑا طبقہ مسلم عورتوں کا، مسلم بچوں کا، نوجوانوں کا، ہمارے اپنے بزرگوں کا، اور خاص طور پہ جو تعلیم یافتہ نہیں ہیں اس طبقے میں، یا وہ طبقہ جو تعلیم یافتہ ہے لیکن ان کی تعلیم اپنے معاش کے لیے، اپنی زندگی کمانے کے لیے تو ہے لیکن اپنے دین کو سیکھنے سے متعلق تعلیم نہیں، کیا ان کے اندر یہ اعراض کا درجہ پایا جاتا ہے کہ نہیں پایا جاتا؟ ہم کو ڈرنا چاہیے کہ یہ اعراض کی کیفیت میرے اور آپ کی زندگی میں اگر رہی تو اسلامی شریعت کی نظر میں ہم اور آپ مجرم کہیں قرار نہ پا جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان ظالموں میں شمار کر لے جن ظالموں کو اللہ تعالیٰ نے اعراض کرنے کے نتیجے میں ومن اظلم کہا کہ ان سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے۔ مسلم سماج کی جو صورت حال ہے، مسلم سماج کا جو آج ہم مشاہدہ کرتے ہیں، جو صورت حال ہم دیکھ رہے ہیں، وہ ہمیں بتلا رہی ہے کہ یہ جو اعراض ہے، اعراض کا یہ درجہ ہمارے سماج کے اندر پایا جاتا ہے۔ آج سکھانے والوں کی کمی نہیں لیکن سیکھنے والوں کی کمی ہے، آج بتانے والوں کی کمی نہیں سننے والوں کی کمی ہے، آج سمجھانے والوں کی کمی نہیں لیکن وقت دے کر سمجھنے والوں کی کمی ہے۔ آج آپ بتائیں مسجدوں میں نماز کے لیے آنے والے کتنے ایسے مصلی ہیں جو نمازوں کے لیے آتے ہیں، یقیناً نمازوں کے بعد بیٹھ کر درس سننا کوئی فرض نہیں ہے ان پر، لیکن اگر ان کے پاس علم کی اتنی مقدار جو ہونی چاہیے واجب ہے وہ نہ ہو تو پھر ان کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ مسجد میں موجود عالم اہل علم جو موجود ہیں ان سے وہ معلومات لینے کی کوشش کرے۔ ہمارا اپنا ماحول اور مزاج کچھ ایسا ہے کہ وسائل میسر ہونے کے باوجود سالہا سال بیت جاتے ہیں لیکن لوگوں کو علم حاصل کرنے سیکھنے کا موقع نہیں ملتا، یہ اعراض کی ایک قسم ہے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، میں آپ کے سامنے ایک نازک مسئلہ ذکر کرنے جا رہا ہوں، اس نازک مسئلے کو بڑی اتنی ہی نزاکت کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں۔ اعراض کے دو درجے ہوتے ہیں، ایک اعراض ہوتا ہے دل سے اعراض کرنا اور دوسرا ہوتا ہے دل سے تسلیم کرنے کے بعد عملاً اس سے اعراض کرنا۔ اگر آدمی دل سے اعراض کر لیتا ہے، یعنی دل سے یہ طے کر لیتا ہے کہ مجھے سننا نہیں ہے، مجھے ماننا نہیں ہے، مجھے اسے سمجھنا نہیں ہے، مجھے اس سے جو ہے کوئی لینا دینا نہیں ہے، میرا اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ درجہ کفر کا درجہ ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ یعنی اگر کوئی آدمی یہ طے کر لے کہ جس بات کا سننا سیکھنا واجب ہے، فرض ہے مسلمان پر، وہ جانتا ہے کہ یہ مجھ پر فرض ہے، اور جو واجبات ہیں جیسے توحید کی بات ہے، رسالت کی بات ہے، ایمان کی بنیادی باتیں ہیں، عبادت کے بنیادی مسائل ہیں جو ہر مسلمان پہ فرض ہیں، طہارت وغیرہ کے آداب اور مسائل جو مسلمان پر فرض ہیں، وہ مسائل سکھائے جا رہے ہیں، اور آدمی دل سے تہیا کر لیتا ہے کہ مجھے سننا بھی نہیں، مجھے ماننا بھی نہیں ہے، اہل علم نے کہا یہ کفر کا درجہ ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور آپ بتائیں ہمارے سماج میں کیا ایسے لوگ نہیں پائے جاتے جو یہ تہیا کر کے بیٹھے ہیں، جاہل رہ جائیں گے لیکن نہیں سیکھیں گے، ان پڑھ رہ جائیں گے نہیں سیکھیں گے، جیسی زندگی چل رہی چلتی رہے گی لیکن دین کی باتیں سیکھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں، فرصت نہیں، اعراض کرتے ہیں۔ اللہ حفاظت فرمائے، اگر یہ دل سے اعراض ہے جو قبول کرنا چاہیے دل سے، وہ درجہ نہیں ہے آدمی کے پاس، یہ دل سے اعراض ہے، اللہ نہ کرے ہو سکتا ہے یہ کفر کا کام ہو اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ آدمی دائرۂ اسلام سے نکل جائے۔ اور دوسرا درجہ یہ ہے کہ ایک آدمی مانتا ہے، دل سے تسلیم کرتا ہے کہ ہاں مجھے ماننا چاہیے، قبول کرنا چاہیے، یا دل سے تسلیم بھی کرتا ہے کہ ہاں ان سب باتوں کو میں تسلیم کرتا ہوں، لیکن عملاً اس سے اعراض کرتا ہے، یعنی ان پہ عمل نہیں کرتا، ان سے رخ موڑ لیتا ہے، رخ پھیر لیتا ہے، تب پھر یہ طرز عمل یہ گناہ عظیم ہے۔
یہ گناہ عظیم ہے. اور اگر اس اعراض کے نتیجے میں عمل کے باب میں کوئی ایسا عمل چھوٹ جائے جو کتاب و سنت کی روشنی میں جس کا چھوڑنا کفر کے درجے کا کام ہو, اگر ایسا کوئی عمل ہے تو نعوذ باللہ عمل کے باب میں بھی آدمی کفر کے درجے تک پہنچ سکتا ہے اگر کوئی عمل کفر کے درجے کا ہو اور وہ عمل اعراض کی وجہ سے انسان سے چھوٹتا ہو. ورنہ عام طور پر اعمال کا مسئلہ ایسا ہوتا ہے کہ اعمال میں کوتاہی, کمی, اعمال میں اعراض کی وجہ سے دین و ایمان میں کمی آتی, وہ دائرہ اسلام سے باہر نہیں نکلتا. لیکن دین و ایمان میں جو کمی آتی ہے وہ اپنے آپ میں خود جہنم میں جانے کا سبب بن سکتی ہے, چاہے وقتی طور پر, لیکن وقتی طور پر بھی جہنم اتنی خطرناک ہے کہ ایک لمحے کے لیے بھی کوئی اس میں داخل ہونا پسند نہ کرے. ناظرین کرام, یہ اعراض کے دو درجے ہیں. ان دونوں درجوں میں ہم اور آپ کو اعراض سے بچنا چاہیے. نہ دل سے اعراض کرنے والے بنیں, نہ اپنے عمل سے اعراض کرنے والے بنیں. ہر قسم کے اعراض سے ہٹ کر ہم اللہ تعالیٰ کی شریعت اور سنت کی طرف اقبال, یعنی آگے بڑھ کر آنے والے, آگے بڑھ کر اسے قبول کرنے والے, آگے بڑھ کر اسے اپنانے والے بن جائیں. ہاں, اس کے اندر اگر کوتاہی ہوتی ہے, کمی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں, استغفار کریں, اللہ تعالیٰ معاف کرتے رہیں گے. لیکن آدمی بالکلی یا رخ موڑ لے, اعراض کر جائے, یہ انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہے. اور یہ ہوتا ہے انسان کے دل میں جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی ہدایت کی وقعت نہ ہو, اہمیت نہ ہو, حیثیت نہ ہو, درجہ نہ ہو, تب جا کر انسان اس قسم کی صورتحال سے دوچار ہوتا ہے. ناظرین کرام, ایک آدمی اگر اعراض کی زندگی اختیار کرتا ہے تو اسے اللہ تبارک و تعالی دنیا اور آخرت میں طرح طرح کی سزاؤں سے دوچار کرتے ہیں. دنیا میں جو سزائیں اللہ تعالی اعراض کرنے والے کو دیتے ہیں وہ کیا ہیں؟ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا, کہا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. اللہ تعالی نے فرمایا کہ جو آدمی میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے, قرآن سے یا اللہ تعالی کے ذکر, اللہ کی یاد سے منہ موڑتا ہے, اعراض کی زندگی جو جیتا ہے, اللہ نے کہا دنیا میں اسے بڑی تنگ زندگی اسے ملتی ہے, بڑی تنگیوں بھری زندگی ملتی ہے, اس کی زندگی تنگی سے گھری ہوئی رہتی ہے. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. دنیا میں عیش و آرام نہیں, سکون نہیں, اطمینان نہیں, دنیا کے اندر بے اطمینانی, بے کیفی, آدمی کے اندر بے چینی, یہی اس کا مقدر بنا دی جاتی. یہ اعراض کی دنیا میں ملنے والی سزا. اور قیامت کے دن کیا ہوگا؟ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. قیامت کے دن ہم اسے اندھا بنا کر اٹھائیں گے. وہ کہے گا کہ اے میرے رب, لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. اے اللہ تعالیٰ, دنیا میں تو میں بینا تھا, دیکھتا تھا, آنکھوں والا تھا, آج مجھے اندھا بنا کر, آج مجھے اندھا بنا کر کیوں اٹھایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ دنیا میں تمہارے پاس میری آیتیں آئی تھیں تو تم نے اسے بھلا دیا تھا, یعنی اعراض کر لیا تھا تم نے, تو آج کے دن ہم بھی تمہیں اندھا بنا کر تم سے اعراض کر لیں گے. سبحان اللہ, یہ کتنی خطرناک وعید ہے. یہ مرض, اعراض کا مرض اگر دل کو لگتا ہے, یہ بے اعتنائی, لاپرواہی کا مزاج انسان کے دل میں پیدا ہوتا ہے تو پھر یہ کیا کیا تباہیاں لاتا ہے. یہ دنیا برباد کرتا ہے, یہ آخرت تباہ کر کے چھوڑتا ہے. قرآن مجید میں اگر آپ پڑھ کر دیکھیں, قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریباً 50 مقامات سے زیادہ, 50 سے زیادہ مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعراض کا تذکرہ فرمایا. اور اعراض کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی سنت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا طریقہ کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کیا ہوتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعراض کرنے والوں کو دنیا میں تباہ و برباد کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں جو لوگ اعراض کرتے ہیں ان سے اللہ تعالیٰ نے نعمتیں چھین لینے کا اعلان کیا ہے. نعمتیں چھین کر انہیں تباہ و برباد کرنے کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا ہے. آپ قرآن مجید پڑھ کر دیکھیں, 50 سے زیادہ مقامات پر اللہ تعالیٰ نے اعراض کرنے والوں کا تذکرہ کیا. انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی ہدایات, اللہ تعالیٰ کی طرف سے انبیاء جو پیغام لاتے تھے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا, اللہ نے اس کا بھی تذکرہ فرمایا. اور جواب میں بطور سزا اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا کیا دیا, اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے انہیں دنیا کے اندر سزائیں دی, اور آخرت میں کیا کیا عذاب اللہ نے تیار کر کے رکھیں, ان تمام کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر کیا ہے. ناظرین کرام, مجھے جو بات آپ کے سامنے ذکر کرنی تھی وہ کافی لمبی بات نہیں, بہت مختصر سی بات ہے
کہ میری اور آپ کی زندگی میں اگر یہ اعراض کی کیفیت ہے تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں آسمانی ہدایت کی اہمیت گھٹ گئی ہے۔ میرا اور آپ کا دل اس بیماری کا شکار ہو چکا ہے کہ دنیا کی ہر بات سے بے اعتنائی لاپرواہی برتنے کا جو عادت پڑ گئی، وہی مزاج وہی انداز ہم نے قرآن و سنت کے ساتھ بھی اپنایا ہوا ہے، اور یہ مزاج میری اور آپ کی دنیا تباہ کرے گا، میری اور آپ کی آخرت تباہ کرے گا۔ ناظرین کرام، آج کی اس ایپیسوڈ میں ہم اور آپ نے دل کی ایک اور بیماری جو دل سے آگے بڑھ کر انسان کے ظاہر کو بھی اپنے زیر اثر لے لیتی ہے، اعراض کی بیماری، اس کا تذکرہ ہم نے سنا۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اعراض کی اس بیماری سے نجات عطا فرمائے اور اس سے ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے۔ دل کی ہر بیماری سے ہمارے دلوں کو اللہ تعالی پاک فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔